لیے صرف پارلیمنٹیرینس کو فارمز دیے گئے تھے جو انہوں نے جن لوگوں کو مستحق سمجھا ان میں انہوں نے دے دیے. یہاں آج کوئی تقریباً 125 لوگوں میں ایک ایک جوڑا, یعنی ایک میل اور ایک فیمیل, یہ تقسیم کیے گئے. اور اس کا جو بنیادی مقصد یہ ہے کہ قبائلی اضلاع کے جو عوام ہیں ان کے طرز زندگی میں بہتری لانا ہے, بے روزگاری کو کم کرنا ہے, غربت کا خاتمہ کرنا ہے. اور یہ ویژن ہے ہمارے پرائم منسٹر صاحب کا, ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب کا, اور ہماری جتنی بھی حکومتی مشینری ہے وہ قبائلی اضلاع کے لیے بڑے مخلص ہیں. اور یہ اے آئی پی یعنی ایکسیلریٹڈ امپلیمنٹیشن پروگرام ہے جو 10 سالہ پروگرام ہے, اسی پروگرام کا یہ ایک حصہ ہے کہ قبائلی اضلاع کو سالانہ 100 ارب روپے دیے جائیں گے. لوگ کہتے تھے کہ یہ پیسے نظر نہیں آ رہے, کام پہ خرچ ہو رہے, یہ آج آپ کو نظر آ رہے کہ لوگ اپنے گھروں میں یہ بکریاں لے کر جا رہے ہیں, اس کے بعد مرغیاں ملیں گی, مطلب گائیں ملیں گی. تو مقصد یہ ہے کہ قبائلی اضلاع کو دیگر اضلاع کے برابری سطح پر لے کر آنا اور غربت اور بے روزگاری کا خاتمہ کرنا. بہت شکریہ.